رخ کرتے ہیں کوئٹہ کا جہاں پر ہمارے بیورو چیف نثار بلوچ کی رپورٹ کے مطابق آج پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق صوبائی صدر اور مرکزی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر حاجی علی مدد جتک صوبائی نائب صدر اول حاجی ریاض احمد شاہوانی اور صوبائی رہنما ڈاکٹر حاجی عبدالغنی بنگلزئی سید سعید آغا اور صوبائی یوتھ ونگ کے صوبائی سیکرٹری یوسف بنگلزئی کا منگل ہاؤس کمرانی روڈ آمد اور بلوچستان عوامی پارٹی کا مرکزی رہنما اور سریاب ترقی پسند پینل کے چیئرمین ملک احمد مسل الدین مینگل ایڈوکیٹ اور ان کے رفقا سے ملاقات اور انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں باقاعدہ شمولیت کی دعوت دی جس پر ملک مصلح الدین مینگل ایڈوکیٹ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنے پینل کے دوستوں ہمدردوں اور علاقے کے معتبرین اور معزین سے صلاح مشورے کے بعد فیصلہ کیا جائے گا۔